قرآن کریم اور احادیث نبوی صلی اللہ علیہ وسلم میں بے شمار مقامات پر انفاق کی اہمیت اور ضرورت پر زور دیا گیا ہے۔ قرآن کریم میں اللہ تعالیٰ کا ارشاد ہے، تم نیکی کو نہیں پہنچ سکتے جب تک کہ اپنی وہ چیزیں خدا کی راہ میں خرچ نہ کرو جنہیں تم عزیز رکھتے ہو۔ قرآن مجید میں ارشاد ہے، تم میں کون ہے جو اللہ کو قرض حسن دے تاکہ اللہ تعالیٰ اسے کئی گنا بڑھا چڑھا کر واپس کر دے۔ گھٹانا بھی اللہ کے اختیار میں ہے اور بڑھانا بھی، اور اسی کی طرف تمہیں پلٹ کر جانا ہے۔ آنسو اور آہوں کی روداد سن، رب کونین میری بھی فریاد سن۔ آج میں دہر میں سب سے مظلوم ہوں، حق پہ ہوتے ہوئے حق سے محروم ہوں۔ آج میں دہر میں سب سے مظلوم ہوں، حق پہ ہوتے ہوئے حق سے محروم ہوں۔ شام خوں رنگ ہوں، صبح مغموم ہوں، جس پہ چلتے ہیں خنجر وہ حلقوم ہوں۔ آنسو اور آہوں کی روداد سن، رب کونین میری بھی فریاد سن۔ بہہ گیا بستی بستی میں میرا لہو، روز کرتا ہوں میں آنسوؤں سے وضو۔ بہہ گیا بستی بستی میں میرا لہو، روز کرتا ہوں میں آنسوؤں سے وضو۔ کب سے ہے میری آواز دم برگدو، ہوگی پامال کب تک میری آبرو۔ آنسو اور آہوں کی روداد سن، رب کونین میری بھی فریاد سن۔ ظلم ڈھایا گیا میرے افغان پر، خون چھڑکا گیا صبح ایمان پر۔ ظلم ڈھایا گیا میرے افغان پر، خون چھڑکا گیا صبح ایمان پر۔ آگ برسی ہے اوراق قرآن پر، برق چمکی میرے ساز و سامان پر۔ آنسو اور آہوں کی روداد سن، رب کونین میری بھی فریاد سن۔ خود میرے نام لیوا ہے دشمن میرے، میرے گھر کے اجالے ہے رہزن میرے۔ زد میں ہے بجلیوں کے نشے من میرے، لٹ گئے سینکڑوں بار گلشن میرے۔ آنسو اور آہوں کی روداد سن، رب کونین میری بھی فریاد سن۔ مجھ کو کشمیر میں خون رلایا گیا، مجھ پہ ڈھاکے میں محشر سجایا گیا۔ مجھ کو کشمیر میں خون رلایا گیا، مجھ پہ ڈھاکے میں محشر سجایا گیا۔ دشت سرور میں ایسے ستایا گیا، کس طرح ہند میں آزمایا
आंसू और आहों की रुदाद सुन, रब्बे कौनैन मेरी भी फरियाद सुन। आंसू और आहों की रुदाद सुन, रब्बे कौनैन मेरी भी फरियाद सुन। बताते मन्या सारिया लड़के माली उठाई करन चाहिए, जान बचाते आयु। क्या हुआ? बची लड़की है, सारा कुछ लड़का हजार से लड़की है, कैसा नहीं बचा। आज ही मिले, आज ही खाना मिले। आपकी माँ और बहन फंसी हुई है। माँ एक भेड़ पियो मेरा मर गया करो करो और वो मैं कुछ ही कोई निकाल देना क्या करे मैं तारा कानमी हर चीज तबाह होगी। सेंध ने सानू तो वैरान कर दिता। इतने होंदे चावल देने वाले भुक्की मरन रही थे, कोई चीज नहीं देते। रोकने या पीछे नसे जाने सुनते नहीं है। पीछे नस के चौल एक मुर्गी देंदे एक बंदे नू नहीं करता। तीसरा चौथा दिन है अल्हम्दुलिल्लाह अल्लाह की मदद से ये सामान भी लाता हूँ। बच्चे वहाँ बैठे हैं, हमारी नकदी इमदाद करोगे, हमें खाने की कोई ज़रूरत नहीं। बिल्डिंगें गिर गई, मकान गिर गई, यहाँ के लोग जितने भी खाने वाले हैं हमको भिखारी समझते हैं। हम भिखारी नहीं, हम उस ज़ात से मांगते हैं वल्लाह खुदा का कितने इंसान के बच्चे ज़िंदा हो जो हमारी नकदी मदद करेंगे, मकान बनवा के देंगे। वो सामने देखो वो मौजूद नारी में है, कोई मेरी मदद नहीं करता। यहाँ के लोग मेरा ईमान कहता है खुदा गवाह तू गवाही, हमारा कोई भी नहीं। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। ये सैलाब हमारे मुल्क में एक बहुत बड़ी आजमाइश बन के आया है और बहुत सारे हमारे बहन भाई इसकी ज़द में आए हैं और बेशुमार लोग बेघर हुए हैं। प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के फरमान के मुताबिक मुसलमान एक जिस्म की मानिंद है। एक हिस्सा अगर तकलीफ़ में मुब्तला हो तो सारा जिस्म उसको महसूस करता है। हमारे भाई और बहनें इस वक्त सख्त तकलीफ़ में हैं। हम देख रहे हैं कि उनके घर बह गए हैं, मवाशी बह गए हैं, उनका माल कारोबार तबाह हो गया है, खेतियाँ बर्बाद हो गई हैं और देखते ही देखते बहुत सारे खुशहाल लोग मुफलिस हो गए हैं। ये एक बहुत बड़ी आजमाइश है जो पूरी कौम पे मैं समझती हूँ आई है। ये सिर्फ़ उन लोगों पे नहीं है कि जो इससे मुतासिर हुए हैं, बल्कि उनके साथ साथ पूरी उम्मत और पूरी कौम के लिए ये एक आजमाइश है। तो हम सब भी इस आजमाइश को महसूस करें। उनकी आजमाइश तो ये है कि वो इन हालात में सब्र करते हैं या अल्लाह ताला से जज़ा फ़ज़ा करते हैं, शिकवा करते हैं, उनका रद्द अमल क्या है। और हमारी आजमाइश ये है कि इस तकलीफ़ में हम उनके साथ क्या रवैया रखते हैं। हम उनकी मदद करते हैं, उनके लिए दुआएं करते हैं, उनके लिए इंतज़ामात करने की फ़िक्र करते हैं। हम उनकी तकलीफ़ को महसूस करते हैं या नहीं, और महसूस करते हैं तो किस तरह से करते हैं। इस वक्त आजमाइश ये है कि हम अपनी ज़रूरियात को कितना मौखर करके उनको सामान ज़िंदगी फ़राहम करते हैं। कहीं ऐसा तो नहीं कि हमारे दस्तरखान तो रमज़ान में अनवा इक़साम के खानों से सजे हों और वो मुफलिस हों, वो भूख से इस वक्त तड़प रहे हों, उनके बच्चे दूध के लिए बिलक रहे हों, उनको दवाइयों के लिए पैसे ना मिल रहे हों। इस सूरत हाल का हम जायज़ा लें और ये भी देखें कि ईद की ख़रीदारी में कहीं ऐसा तो नहीं कि हम बहुत बढ़ चढ़ के और बहुत कीमती सूट और बहुत साजो सामान इकट्ठा कर रहे हैं, लेकिन उनके पाँव में जूते नहीं, उनके तन पे कपड़े नहीं हैं और उनके पास ज़रूरियात ज़िंदगी फ़राहम नहीं है। ये हमारी आजमाइश है कि हम इसमें रवैया क्या रखते हैं। इसको हम जैसे हमने इन मनाज़र में देखा कि किस तरह से उनके पूरे के पूरे कारोबार और घर हर चीज़ बर्बाद हो गई है और लोग इस तरह घरों से निकले हैं कि बिल्कुल तन पे जो कपड़े पहने हुए थे 2 जोड़े उनको लेके निकले और किस तरह से उनके मवेशी बह गए। और इसलिए हम देख रहे हैं कि कारोबार जब तबाह हो जाए तो उसके बाद इंसान के पास क्या सूरत होती है सर्वाइव करने की। और जिन कैंपों में रह रहे हैं वहाँ पे भी सूरत हाल देखें कि हुकूमत क्या कर रही है, कितनी मदद उनको पहुँचा रही है। अलखिदमत है, पीमा है, कुछ हमारे इदारे हैं, कुछ और मुखैर हज़रात हैं जो मदद कर रहे हैं, अपने बस भर कर रहे हैं, लेकिन वो पूरी नहीं पड़ रही। और उसमें इस वक्त पूरी कौम को लब्बैक कहने की ज़रूरत है और पूरी कौम उठे और दुखी हमवतनों की खिदमत के लिए दिल खोल के एहतियात दे। और हम इस वक्त साबित करें कि हम एक जिस्म की मानिंद हैं और इंशाअल्लाह हम अपने इन बहनों और भाइयों को तन्हा नहीं छोड़ेंगे और अल्लाह ताला के सच्चे वादों के हक़दार बनेंगे उनकी मदद करके। रमज़ान शरीफ में वैसे भी अल्लाह ताला के वादे बहुत सारे हैं
کہ ہم 1000 دیں گے انشاءاللہ وہ ہمیں 70,000 کا اجر دے گا، اور اگر ہم 10,000 دیں گے تو اس کا اجر 7 لاکھ سے زائد ہوگا، اس لیے کہ اللہ تعالیٰ کئی گنا بڑھا کے رمضان میں اجر دیتا ہے، اور اس میں اثار ہم جتنا کریں گے، جتنا زیادہ اثار ہوگا، یہ اجر اتنے گنا انشاءاللہ تعالیٰ بڑھ جائے گا۔ اللہ تعالیٰ کی رحمت اس ماہ میں پورے جوبن پہ ہے، اور وہ اپنے بندوں کا تنافس دیکھ رہا ہے، ان کا مقابلہ دیکھ رہا ہے کہ کس کس راستے میں یہ خرچ کر رہے ہیں اور کتنا کتنا کر رہے ہیں۔ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے فرمان کو بھی ہم یاد رکھیں۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے قسم کھا کے فرمایا کہ اللہ کے راستے میں خرچ کرنے سے مال کم نہیں ہوتا۔ اللہ کے وعدوں پہ ہم یقین کریں، اور اللہ تو غنی ہے، وہ تو کن کہے تو کن فیکون ہو جائے گا۔ آزمائشیں تو ہوتی ہی اس لیے ہیں کہ ان آزمائشوں میں ہمارا رویہ کیا ہے، اور ہم اللہ کی پکار پہ، اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی پکار پہ کتنا لبیک کہتے ہیں۔ تو آئیے ہم سب مل کے لبیک کہیں۔ اللہ تعالیٰ اس صدقے کے بدلے، اس انفاق فی سبیل اللہ کے بدلے انشاءاللہ تعالیٰ مصائب کو کم کرے گا، مشکلات کو کم کرے گا، قوم پہ آئی ہوئی آزمائشیں انشاءاللہ تعالیٰ ٹلیں گی۔ اور یہ بھی یاد رکھیں ہم کہ اگر ہم اللہ کے راستے پہ خرچ نہیں کرتے، اس پہ بھی اللہ کو غصہ آتا ہے، اور اللہ تعالیٰ فرماتا ہے کہ فَإِن تَتَوَلَّوْا يَسْتَبْدِلْ قَوْمًا غَيْرَكُمْ ثُمَّ لَا يَكُونُوا أَمْثَالَكُمْ، کہ اگر تم پھر جاؤ گے اللہ کے راستے سے تو پھر اللہ اور قوم پیدا کرے گا اور وہ تم جیسی نہ ہوگی، کہ اللہ تعالیٰ ہمیں اس اعزاز سے محروم کر دے گا۔ اللہ غنی ہے، ہم محتاج ہیں، ہم اللہ کے راستے میں دل کھول کے خرچ کریں۔ کپڑے، جوتے، خوراک، ادویات، برتن، جتنی بھی ضروریات زندگی ہم سمجھتے ہیں کہ جن کے بغیر ہمارا گزارا نہیں ہو سکتا، ان کے بغیر ان کا بھی گزارا نہیں ہو سکتا، تو ان چیزوں کو ہم جس حد تک اکٹھا کر سکتے ہیں، جو سامان نہیں دے سکتے وہ جتنے پیسے دے سکتے ہیں وہ دیں، اور جمع کرنے کی بھی ہم مقدور بھر کوشش کریں۔ جب اللہ مانگنے سے نہیں جھجکتا، وہ اعلان کر کے کہتا ہے کہ کون ہے جو اللہ کو اچھا قرض دے، حالانکہ اللہ کو ہمارے قرضوں کی، ہمارے پیسوں کی کوئی ضرورت نہیں ہے، تو ہم اللہ کے لیے مانگنے میں کیوں جھجکیں؟ اس لیے ہمارے کارکنان بھی اس کے لیے محنت کریں، نکلیں اور اللہ کے راستے میں جمع کریں، اور اپنے محتاج اور ضرورت مند بہنوں بھائیوں تک پہنچائیں جو کہ کل تک ہم جیسے تھے اور آج وہ مفلس ہیں۔ تو اللہ تعالیٰ اس صحیح جہد کو قبول فرمائے۔ اس کے ساتھ ساتھ دوسری چیز جو ضروری ہے وہ یہ کہ ریلیف ورک اور ڈونیشن اکٹھی کرنے کے ساتھ ساتھ ہمیں قوم کو رجوع اللہ پر مائل کرنا ہے۔ پوری قوم کو یہ سمجھائیں کہ اللہ تعالیٰ کی آزمائشیں کیوں آتی ہیں، اللہ کے عذاب کیوں آتے ہیں، اور پوری قوم کو ہم واپس اس رمضان میں، رمضان کے بعد بھی اس چیز پہ آمادہ کریں کہ آئیے ہم سب مل کے توبہ کریں اور اللہ تعالیٰ سے اپنے انفرادی اور اجتماعی گناہوں کی معافی مانگیں، تاکہ اللہ تعالیٰ آئندہ ہمیں ایسی کسی آزمائش میں مبتلا نہ کرے، اور اس وقت جس آزمائش میں ہیں اللہ ہمیں من حیث القوم اس میں سرخرو کرے اور ہم سب سے راضی ہو جائے۔ ربنا لا تؤاخذنا إن نسينا أو أخطأنا ربنا ولا تحمل علينا إصرا كما حملته على الذين من قبلنا ربنا ولا تحملنا ما لا طاقة لنا به واعف عنا واغفر لنا وارحمنا أنت مولانا فانصرنا على القوم الكافرين۔